आचे हज़रत अबू सालबा रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में कहीं पड़ाव करते यानी स्टे करते तो लोग वादी और घाटियों में बिखर जाते थे। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा इन वादियों और इन घाटियों में बिखर जाना शैतान की तरफ से है। चुनाचे इसके बाद जब भी आप किसी मंजिल पर पड़ाव करते तो सहाबाए कराम एक दूसरे के बहुत ही करीब रहते, हत्ता कि कहा जाता कि अगर इन पर एक ही कपड़ा डाल दिया जाए तो सब पर आ जाए। नाजरीन, इस हदीस मुबारका में नबी करीम ने सफ़र के हवाले से एक एहतियात बयान फरमाई है। सफ़र इंसानी ज़िंदगी में सीखने के हवाले से बहुत अहमियत रखता है। सफ़र में इंसान नए लोगों से मिलता है, नई बातें सीखता है, नए एक्सपीरियंसेस से गुजरता है। तो आज हम नबी करीम के अंदाज़े सफ़र यानी हुजूर एज अ ट्रैवलर कैसे थे, इस पर बातचीत करेंगे। इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे कि हुजूर बहैसियत मुसाफिर। नाजरीन, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को स्टडी करते हैं तो हमें पता चलता है कि आपने अपनी लाइफ में मुख्तलिफ सफ़र फरमाए, लेकिन आपका हर सफ़र, हर ट्रैवल एक मकसद, एक मिशन और एक पैगाम के लिए था। चाहे वो हिजरत का सफ़र हो, तबलीग के लिए मुख्तलिफ मकामात का सफ़र हो या फिर ज़िंदगी के किसी और मकसद के लिए कोई सफ़र हो, हर सफ़र, हर ट्रैवल में आपकी पर्सनालिटी का एक नया रुख, एक नई साइड सामने आती थी। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे आज हिजरत मदीना के सफ़र को। इस सफ़र का बैकग्राउंड ये था कि जब मक्के के काफिरों ने ये देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के मददगार मक्के से बाहर मदीने में भी हो गए हैं और मदीने जाने वाले मुसलमानों को अंसार ने अपनी पनाह में ले लिया है, तो कुफारे मक्का को ये ख़तरा महसूस होने लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि रसूलुल्लाह भी मदीने चले जाएं और वहाँ से अपने हामियों की फ़ौज लेकर मक्के पर चढ़ाई कर दें। चुनाचे इस ख़तरे का दरवाज़ा बंद करने के लिए कुफारे मक्का ने दारुन नदवा के मकाम पर एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की और कॉन्फ्रेंस कुफारे मक्का के लिए इतनी इम्पोर्टेंस रखती थी ये वाली कि मक्के का कोई भी ऐसा दानिश्वर और बाअसर शख्स नहीं था जो इस कॉन्फ्रेंस में शरीक ना हुआ हो। स्पेशली अबू सुफियान, अबू जहल, उक़बा और नज़र बिन हारिस वगैरह तमाम सरदारान कुरैश इस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। कॉन्फ्रेंस की कार्रवाई शुरू हो गई। लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत और तबलीग के सिलसिले को रोकने के लिए अपने अपने मशवरे देना शुरू कर दिए। किसी ने ये राय दी कि इनको किसी कोठरी में बंद करके इनके हाथ पांव बांध दो और एक सुराख से खाना पीना इनको दे दिया करो। किसी ने कहा कि इनको मक्के से निकाल दो ताकि ये किसी दूसरी सिटी में जाकर रहें, इस तरह हम इनको इनके कुरान पढ़ने और इनकी तबलीग इस्लाम से निजात हमें मिल जाएगी। अबू जहल बोला कि मेरे जहन में एक सलूशन है। सबने पूछा कि कहिए वो क्या है? तो अबू जहल ने कहा कि मेरी राय यह है कि हर कबीले का एक एक मशहूर बहादुर तलवार लेकर उठ खड़ा हो और सब एक साथ हमला करके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर डालें। इस प्लान पर अमल करने से खून करने का जुर्म तमाम कबीलों के सर पर रहेगा और जाहिर है कि ख़ानदान बनु हाशिम इस खून का बदला लेने के लिए तमाम कबीलों से लड़ने की ताकत नहीं रखते। अबू जहल की ये सजेशन का सुनकर सब ने कहा कि ये प्लान बिल्कुल दुरुस्त है और तमाम शुरकाए कॉन्फ्रेंस ने इत्तेफाक के राय से इस प्लान को पास कर दिया। अल्लाह करीम ने अपने महबूब को कुफ़ार की इस साजिश से बचा लिया और जिस वक्त कुफ़ार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के इरादे से अपने अपने घरों को रवाना हो गए तो जिब्रील अमीन रब्बुल आलमीन का हुक्म लेकर नाजिल हो गए कि ए महबूब, आज रात आप अपने बिस्तर पर ना सोएं और हिजरत करके मदीना तशरीफ़ ले जाएं। यहाँ दूसरी तरफ कुफ़ार मक्का ने अपने प्लान के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान को घेर लिया और वेट करने लगे कि नबी पाक सो जाएं तो उन पर कातिलाना हमला किया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बिस्तर पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सुलाकर एक मुट्ठी खाक हाथ में ली और सूरह यासीन की इब्तिदाई आयतों की तिलावत फरमाते हुए घर से बाहर तशरीफ़ लाए और मुहासरा यानी घेरा करने वाले काफिरों के सरों पर खाक डालते हुए इन्हीं के बीच में से आसानी से निकल गए। न किसी को नजर आए, न किसी को कुछ खबर हुई। एक दूसरा शख्स जो इस क्राउड में से मौजूद नहीं था, दूर कहीं था, उसने उन लोगों को खबर दी, इन लोगों को खबर दी कि मोहम्मद तो यहाँ से निकल गए हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और चलते वक्त तुम्हारे सरों पर खाक डालते गए हैं। चुनाचे
جب ان لوگوں نے اپنے سروں پر ہاتھ پھیرا تو واقعی ان کے سروں پر خاک اور دھول پڑی ہوئی تھی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہر مکہ چھوڑ چکے تھے اور اب جبل سور کے پاس پہنچ کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو اپنے کندھوں پر سوار کر لیا تھا، اور اس طرح خاردار جھاڑیوں اور نوکدار پتھروں والے پہاڑوں سے گزرتے ہوئے اس رات آپ غار ثور پہنچے۔ چوتھے دن 1 ربیع الاول پیر کے دن آپ غار ثور سے باہر تشریف لائے اور 12 ربیع الاول کو مدینہ منورہ پہنچے، جہاں اہل مدینہ نے بڑی شان و شوکت سے آپ کو ویلکم کیا۔ ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت مدینہ کا سفر اسلام کی تاریخ کا ایک اہم لمحہ تھا۔ اس ہجرت نے نہ صرف مسلمانوں کے لیے ایک نئی ریاست کی بنیاد رکھی بلکہ اسلامی معاشرت کے اصولوں کو بھی مضبوط کیا۔ اس سفر میں بہت سی اہم تعلیمات اور سبق پوشیدہ ہیں ہمارے لیے۔ اللہ پاک پر مکمل اعتماد اور یقین، مشکل سے مشکل حالات میں ثابت قدمی رہنا، حالات سے نہ گھبرانا، ضرورت کے مطابق سامان سفر ساتھ رکھنا، پراپر پلاننگ کے بعد نکلنا، درست راستوں کا انتخاب کرنا، سفر کے راستوں کی انفارمیشن، یہ سب موجود تھا اس سفر میں۔ دوسرا اہم سفر جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وہ تھا حجۃ الوداع کا سفر، جو سن 10 ہجری میں ہوا۔ سن 10 ہجری کے تمام واقعات میں سب سے زیادہ شاندار اور اہم ترین واقعہ حجۃ الوداع یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری حج ہے، اور ہجرت کے بعد یہی آپ کا پہلا حج تھا۔ ذوالقعدہ 10 ہجری میں آپ نے حج کی روانگی کا اعلان فرمایا۔ یہ خبر بجلی کی طرح سارے عرب میں ہر طرف پھیل گئی۔ آپ ذوالقعدہ میں جمعرات کے دن مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے اور اپنی تمام ازواج مطہرات کو بھی ساتھ چلنے کا حکم دیا۔ مدینہ منورہ سے 6 میل دور ذوالحلیفہ کے مقام پر پہنچ کر رات بھر وہیں ٹھہرے، احرام کے لیے غسل فرمایا، پھر آپ نے 2 رکعت نماز ادا فرمائی اور اپنی اونٹنی قصوہ پر سوار ہو کر احرام باندھا اور بلند آواز سے لبیک پڑھتے ہوئے روانہ ہوئے۔ ایک روایت کے مطابق 1,24,000 مسلمان حجۃ الوداع میں آپ کے ساتھ تھے۔ فجر کی نماز آپ نے مقام ذی طوا میں ادا فرمائی اور غسل فرمایا، پھر آپ مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے۔ اس دن 4 ذوالحجہ تھی۔ آپ نے مسجد الحرام میں داخل ہوئے اور عمرے کی ادائیگی کی۔ 8 ذوالحجہ جمعرات کے دن آپ منی تشریف لے گئے اور 5 نمازیں منی میں ادا کر کے 9ویں دن ذوالحجہ یعنی جمعے کے دن آپ عرفات میں تشریف لے گئے۔ عرفات پہنچ کر آپ نے ایک کمبل کے خیمے میں قیام فرمایا۔ جب سورج ڈھل گیا تو آپ اپنی اونٹنی قصوہ پر سوار ہو کر خطبہ پڑھا، جسے خطبہ حجۃ الوداع کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اس خطبے میں نبی کریم نے بہت سے ضروری احکام بیان فرمائے اور زمانہ جاہلیت کی تمام برائیوں اور بیہودہ رسموں کو مٹاتے ہوئے اعلان فرمایا کہ سن لو کہ جاہلیت کے تمام دستور اور طور طریقے میرے قدموں کے نیچے پامال ہیں۔ اسی طرح زمانہ جاہلیت کے خاندانی فخر کرنے کی برائی اور رنگ و نسل کی برتری کے تصورات کو بھی ختم کرتے ہوئے آپ نے اس تاریخی خطبے میں ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، بے شک تمہارا رب ایک ہے اور بے شک تمہارا باپ آدم علیہ الصلوۃ والسلام ایک ہیں۔ سن لو، کسی عربی کو کسی اجمی پر اور کسی اجمی کو کسی عربی پر، کسی گورے کو کسی کالے پر اور کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی فضیلت نہیں مگر تقوی کے سبب سے۔ اسی طرح تمام دنیا میں امن و امان قائم فرمانے کے لیے آپ نے فرمایا کہ تمہارے بھائی کا خون اور تمہارے بھائی کا مال تم پر تا قیامت اسی طرح حرام ہے جس طرح تمہارا یہ دن، تمہارا یہ مہینہ، تمہارا یہ شہر محترم ہے۔ خطبے کی لاسٹ میں آپ نے فرمایا کہ تم سے خدا عز و جل کے یہاں میرے بارے میں پوچھا جائے گا تو تم لوگ کیا جواب دو گے؟ تمام حاضرین نے کہا کہ ہم لوگ خدا سے کہہ دیں گے کہ آپ نے خدا کا پیغام پہنچا دیا اور رسالت کا حق ادا کر دیا۔ یہ سن کر نبی پاک نے آسمان کی طرف انگلی اٹھائی اور 3 بار فرمایا کہ اے اللہ تو گواہ رہنا۔ دوران خطبہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 3 نازل ہوئی، جس کا ترجمہ ہے کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور اپنی نعمت تمام کر دی اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کر لیا۔ ناظرین، نبی پاک کے سفر کے حوالے سے روایات میں مختلف باتیں آتی ہیں۔
چنانچہ حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جمعرات کے دن غزوہ تبوک میں تشریف لے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمعرات کے دن سفر کے لیے نکلنا پسند فرماتے تھے۔ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر سے واپس تشریف لاتے تو بچے آپ کا استقبال کرتے، آپ کمال شفقت اور رحمت سے انہیں گلے لگا لیتے، اپنی گود میں بٹھا لیتے اور بوسہ دیتے۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی سفر سے آتے تو آپ کے گھر کے بچوں کو باہر لے جا کر آپ سے ملایا جاتا۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر سے آئے، مجھے سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچا دیا گیا تو آپ نے مجھے اپنے سامنے بٹھا لیا۔ پھر سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک صاحبزادے کو لایا گیا تو انہیں آپ نے پیچھے بٹھا لیا۔ پھر ہم تینوں کو ایک ہی سواری پر مدینے کے اندر لایا گیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی غزوے یا حج یا عمرے سے لوٹتے تو سطح زمین سے ہر بلند جگہ پر چڑھتے وقت 3 دفعہ اللہ اکبر کہتے، پھر کہتے کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، آئبون تائبون عابدون لربنا حامدون، صدق اللہ وعدہ ونصر عبدہ والہزم الاحزاب وحدہ، یعنی اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کے لیے ہی بادشاہی ہے، اسی کے لیے تمام تعریفیں ہیں اور وہ ہر چیز پر پوری طرح قدرت رکھنے والا ہے۔ ہم توبہ کرتے ہوئے، اس کی عبادت کرتے ہوئے، اپنے رب کی حمد و ثنا کرتے ہوئے لوٹ رہے ہیں۔ اللہ پاک نے اپنا وعدہ سچا کر دکھایا، اس نے اپنے بندے کی مدد کی اور اس اکیلے نے تمام لشکروں کو شکست دی۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کے پاس اپنے سفر سے رات کے وقت واپس نہ آتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت گھر آتے یا شام کے وقت تشریف لاتے تھے۔